अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इकबाल सहवानी और आप देख रहे हैं होम टीवी। और होम टीवी के डायलॉग 360 में आज मैं आपके साथ मौजूद हूँ एक ऐसे मेहमान के साथ जिन्होंने पाकिस्तान से जाकर पाकिस्तानियों के लिए एक मिसाल कायम की। वो आजकल अमेरिका में मुकीम है और अमेरिका में उन्होंने जिस तरह से अपनी सलाहियतों और अपनी मेहनत से अपना मकाम बनाया है, वो पाकिस्तानियों के लिए न सिर्फ बाइस फ़ख्र है बल्कि अमेरिकन्स भी उस पर नाज करते हैं। मेरे साथ इंश्योरेंस की पर्सनालिटी, इंश्योरेंस के शोबे से मुतालिक एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो अमेरिका की मुख्तलिफ़ रियासतों के लिए फाइनेंशियल एडवाइज़र के तौर पर काम करती हैं और ऐसे वेलफेयर पॉलिसीज़ देते हैं कि उनकी इन पॉलिसीज़ पर जो है रियासतें काम कर रही हैं और अपने शहरियों को बहुत सारी मराहत और बहुत सारी सहूलियात फराहम कर रही हैं। मेरी मुराद जनाब नदीम वामिक से है जो इन दिनों पाकिस्तान के दौरे पर आए हुए हैं। नदीम वामिक से आपकी मुलाकात कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? सर? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक हूँ। नदीम साहब, आपका मैंने जैसे कि तारुफ कराया, ये तो बहुत ही मुख्तसर था, लेकिन ज़्यादा बातें हम आपसे आप ही के हवाले से आपकी ज़बान से सुनना चाहेंगे। बिल्कुल, आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। मुझे बड़ी खुशी है सबसे पहले तो पाकिस्तान आने की। काफ़ी अरसे बाद आया हूँ, काफ़ी चेंजेस देखी इधर और बड़ा अच्छा लगा। तो आई एम रेडी टू रॉक एंड रोल एनी क्वेश्चन। ओके, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आपने ये जो शोबा था आपका, इस शोबे की कोई बाकायदा तरबियत हासिल की, कोई इसकी एजुकेशन आपने की? जी, जब मैं अमेरिका गया तो मैंने जैसे यहाँ पे डॉक्टर बनते हैं, डॉक्टर बनने के बाद वो पर्टिकुलर किसी एक लाइन के अंदर फेलोशिप करते हैं। जैसे इंग्लैंड के अंदर होता है FRCS, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ खाली। जी जी जी। ऐसे ही अमेरिका के अंदर फाइनेंस के अंदर आपको कुछ ना कुछ करना पड़ता है। ठीक है। तो मैंने सिंपली क्या किया, 3.5 साल लगा के मैं I took the fellowship of Life Underwriter Training Council. Okay. So basically मैं लाइफ इंश्योरेंस के फेलो ऑफ लाइफ अंडरराइटर ट्रेनिंग काउंसिल का एक तरह से मेंबर बन गया आफ्टर डूइंग माई फेलोशिप। सो इसके अलावा फिर काफ़ी मुख्तलिफ इंटरनल ट्रेनिंग्स कंपनीज के साथ, प्लस मेरी पर्सनल एफर्ट्स, फिर काफ़ी किस्म के लाइसेंसेस होते हैं वहाँ डिफरेंट, जहाँ पे स्टॉक्स को समझा जाता है, इंश्योरेंसेस को समझते हैं, टैक्स लॉस को समझते हैं हम लोग, एग्ज़ाम्स होते हैं। तो पिछले 25 साल से ये नाउ मोर देन 25 ईयर ये एग्ज़ाम्स कुछ ना कुछ देते रहते हैं। और हाँ, दैट्स माय एजुकेशन बेसिकली अपनी लाइन के अंदर। अच्छा, ये बताइए कि पाकिस्तान आपने कब छोड़ा? पाकिस्तान मैंने छोड़ा था आई थिंक 92 के अंदर गया था मैं। ओके। एक दफ़ा पहले अमेरिका गया था, फिर वापस आ गया था। जस्ट इट वाज आई वर्ड कहना चाहिए एक व्यू देखने के लिए क्या कर सकता हूँ मैं उधर। अच्छा। वापस आया जी, आने के बाद फिर मैंने कहा दोबारा जाना चाहिए। देन आई मूव विद माई फैमिली। नदीम भाई, एक बात और आपसे पूछनी चाहेंगे कि ये जो पाकिस्तान और अमेरिका का जो एक कल्चर है, इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं कि पाकिस्तानी वहाँ बहुत आसानी से एडजस्ट हो जाते हैं या उन्हें किसी मुश्किलात का सामना या उसका हिस्सा बनने में कोई दुश्वारी पेश आती है? देखें, एडजस्टमेंट की जहाँ तक बात है, किसी भी नए कंट्री में, इवन आप पाकिस्तान में पैदा हुए हों, आपके बच्चे हैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल, अगर वो हार्ड वर्क नहीं करते तो वो यहाँ भी नहीं एडजस्ट हो सकते। ओके। तो अमेरिका के अंदर डेफिनेटली आप नई चीज़ होती है आपके लिए, या किसी भी कंट्री में, यूरोप जाएं, कहीं भी जाएं, तो आपको काफ़ी हार्ड वर्क करना पड़ता है। तो बहुत कम परसेंटेज के जो लोग होते हैं वो सक्सेसफुल होते हैं। फेलियर रेट बहुत ज़्यादा होता है। फेलियर रेट का मतलब ये नहीं कि फेलियर रेट के मतलब बंदा भीख मांग रहा है सड़क पे, ये नहीं है। एजुकेशन लेवल हाई है जिनका, फॉर एग्जांपल डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर हैं, कंप्यूटर की फील्ड में हैं, तो इन चीज़ों की बड़ी स्कोप है उधर। इसके अलावा जिनके पास ये हुनर नहीं है तो वो हमारे दोस्त हैं, काफ़ी वहाँ टैक्सियाँ चलाते हैं, रेस्टोरेंट में काम करते हैं, ऑटो मैकेनिक की शॉप पे काम करते हैं, तो इस किस्म के काम करते हैं वो लोग।
تو جیسے یہاں پہ کلچر ہے پاکستان میں ہر پروفیشن میں بندہ ہے تو وہاں بھی ایسا ہی ہے. یہ نہیں کہ ایک ایلوژن ہے کہ ہر پاکستانی وہاں ڈاکٹر ہوگا یا کوئی ہائی پوزیشن پہ کام کر رہا ہوگا, تو ایسا نہیں ہے. ابھی ہم لوگ گورنمنٹ کی بڑی جابس نہیں ملی ہمیں ابھی, بٹ اب ہمارے جو بچے ہیں ان کو شاید ملنا شروع ہو جائے جلدی. وی آر ٹریننگ دیم, ان کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں یہ سب. اچھا, آپ نیو یارک میں رہتے ہیں. جی. نیو یارک میں جو ماحول ہے وہاں پر پاکستانیوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے. جی جی. تو وہاں کا اس کمیونٹی کا وہاں کے پولیٹیکل انوائرمنٹ پر کوئی امپیکٹ؟ پولیٹیکل انوائرمنٹ سے ذرا اٹس اے ویری بگ, بہت بڑی بات کر دی کہ اس کا جواب کہیں بھی جا سکتا ہے, بڑا لمبا ہو سکتا ہے. جی جی. تو آپ ذرا ڈیفائن کریں کہ پولیٹیکل انوائرمنٹ سے میرا مراد یہ ہے کہ جہاں وہاں الیکشنز ہوتے ہیں, وہاں دو پارٹیاں ہیں. اوکے, آپ وہاں کی بات کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو اس میں پاکستانی کمیونٹی کا کیا انپٹ ہے؟ پاکستانی کمیونٹی بہت زیادہ لین ٹورڈس ڈیموکریٹ ہے. آج کل ڈیموکریٹس کی وہاں حکومت ہے اور ڈیموکریٹس اکثریت میں اس وقت ہر جگہ پہ تقریباً. دیٹس واٹ آئی ول سے اچھا جی. اچھا, آپ کی بھی ایک اپنی شخصیت ہے اور ماشاءاللہ سے آپ کا بڑا انفلوئنس ہے. جی جی. بالخصوص جو ہم آپ کا پروفائل دیکھتے ہیں تو اس میں آپ کو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ مختلف اسٹیٹ کے لیے جو ہے پالیسیز دیتے ہیں. تو یہ مختلف اسٹیٹس میں جا کے کام کرتا ہوں. اسٹیٹ کو میں کوئی گائیڈ لائن ایسی نہیں دیتا, گورنمنٹ کو نہیں دیتا ہوں گائیڈ لائن, میں لوگوں کو دیتا ہوں. اوکے جی, ڈفرینٹ اسٹیٹس میں. جی, اس کو تھوڑا سا وضاحت ہو جائے تو اچھا ہی ہے. اچھا, دوسرے ہمیں یہ بتائیے کہ بہت سارے پاکستانی وہاں پہ اپنی این جی اوز یا اپنے ایک کمیونٹی کا ایک وہ فورم چلا رہے ہیں, تو آپ بھی کسی ایسے فورم سے منسلک ہیں؟ نہیں, میں اس سے دور رہتا ہوں ان چیزوں سے. بہت کنٹروورشل چیزیں ہیں یہ. این جی او چلاتے ہیں لوگ, اس میں وہ اپنی اچھی تگڑی سی تنخواہ رکھتے ہیں. وہ پاکستان آتے جاتے ہیں اس پیسے سے, چندے کے پیسے سے, وہ سب کچھ کرتے ہیں ان پیسوں سے. اچھا, تو میں اس قسم کی چیزوں سے دور رہتا ہوں. تو میں اس کی فیور میں, مطلب میں جو این جی او میں خود ہوں, میں اس دفعہ پاکستان آیا ہوں تو میں نے کافی کام کیے ہیں یہاں خاموشی کے ساتھ. لیکن کیونکہ آپ پوچھ رہے ہیں تو میں کہوں گا بیسٹ طریقہ جو ہے, اگر آپ اپنے قریبی لوگوں کو جن کو آپ جانتے ہیں, جن کی ان کی پرابلمس ہیں, اگر وہ حل کر سکے تو دیٹ از دا بیسٹ وے. تو میں بلیو نہیں کرتا ان این جی اوز پہ جو وہاں کام کر رہے ہیں, بٹ دے آر ڈوئنگ ویری ویل. اس میں کچھ این جی اوز بہت اچھا کام کر رہے ہیں, ان کی میں تعریف کرنا چاہوں گا کہ وہاں پہ پاکستانی میڈیکل ایسوسی ایشن ہے جو ڈاکٹرز کی, وہ لوگ اچھا کام کر رہے ہیں. انہوں نے یہاں پہ کراچی میں اور دوسرے صوبہ سندھ میں اور پنجاب میں ہاسپٹلس بنائے ہیں کافی. تو اس قسم کے لوگ ہیں جس میں پڑھے لکھے لوگ ہیں تو وہ ٹھیک ہے. ویسے کچھ لوگوں نے ویسے ہی انجمنیں بنائی ہوئی ہیں. آئی ڈونٹ نو وٹ دے وڈ ڈو وتھ فنڈس. ان کی ہم نے کبھی اکاؤنٹنسی نہیں دیکھی, انہوں نے کبھی آڈٹس نہیں کرائے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں, میں نام نہیں لینا چاہتا لوگوں کا ورنہ میرے لیے وہ ان کو اعتراض ہوگا. جی جی, لیکن لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. آپ نے کویشچن کیا تو میں آنیسٹلی سے اس کا جواب دینا چاہ رہا ہوں, بجائے اس کے میں کچھ گول مول بات کروں. اچھا, پاکستان میں جو پولیٹکس یا پاکستان میں جو گورنمنٹ کی فارمیشنز ہوتی ہے یا جو پاکستان کا جو یہاں کا پولیٹیکل کلچر ہے, اس میں بھی جو فارن پاکستانی یعنی پاکستانی جو امریکن پاکستانی, جی جی, صرف امریکن نہیں بلکہ اور دوسرے ممالک کے جو پاکستانی ہیں ان کا بھی ایک بڑا انٹرسٹ ہوتا ہے, بڑا انفلوئنس ہوتا ہے. تو وہ آپ کو کیسا نظر آتا ہے کہ ایک ملک میں رہتے ہوئے جو ہے؟ انفارچونیٹلی پاکستانیوں کی ایک سب سے بری بات ہے یہ کہ وہ رہتے ہیں امریکہ میں 40 سال سے, ممبر ہوتے ہیں یہاں کی لوکل جماعتوں کے. ان کے پیچھے صرف اور صرف ایک مقصد ہوتا ہے جو میں نے نوٹ کیا ہے کہ وہ جب پاکستان واپس آئیں ان کو ریڈ کارپٹ ملے, ان کو منسٹر آ کے ملیں. ان کا اور کوئی گول نہیں ہے وہاں پہ, اور کوئی گول نہیں ہے. بیوقوف بنا رہے ہیں وہ آپ لوگوں کو بیسیکلی. وہاں پہ جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں
وہاں پہ نہیں بلکہ یہاں پہ نہیں، وہاں پہ جو پارٹی ہے، میں پارٹیز کا جو پارٹیز امریکہ کے اندر پاکستانی جو پولیٹیکل پارٹیز بنی ہوئی ہیں، جو 3-4 جو بڑی پارٹی ہیں، جس میں پڑھے لکھے لوگوں کی ایک پارٹی ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ اور لوگوں کی پارٹیز ہیں، میں کسی پارٹی کا نام نہیں لینا چاہتا، یہ سب بیسیکلی فراڈ ہے۔ اوکے، اس میں بہت کم ایک پارٹی ہے جس کے اندر میں کچھ پڑھے لکھے لوگ دیکھتا ہوں، اس کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ میرا کسی پارٹی سے افیلیشن نہیں ہے، تو میں بالکل اوپن بات کرنا چاہتا ہوں، نہ کہ میں کسی پارٹی کا نام لوں، بلکہ ناظرین اس بات کو سمجھ رہے ہوں کہ میرا اشارہ کیا ہے بیسیکلی۔ اور اس پارٹی میں بھی انفارچونیٹلی کچھ جاہل لوگ ہیں وہاں پہ لوکل، ٹھیک ہے، بہت ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ بھی ہیں اس پارٹی میں، باقاعدہ وہ ہم سے چندہ لیتے ہیں $50-60 ہم ان کو دیتے ہیں، وہ پیسے یہاں آتے ہیں، پاکستان میں استعمال ہوتے ہیں اس پولیٹیکل پارٹی کے، وچ از اے گڈ تھنگ یو نو، کیونکہ ان لوگوں کا پیسہ نہیں ہے، سسٹم کو آپ لوگوں نے چینج کرنا ہے، اور جس سسٹم کو وہاں سے چینج ہو رہا ہے، اور وہ $50-60 جو سال کی ہم لوگ فیس دیتے ہیں، وہ یہاں پہ الیکشن میں ان کو فنڈ میں میرا خیال ہیلپ کرتی ہے، تو بجائے کوئی وڈیرا پیسے لگائے 2 کروڑ اور یا 50 کروڑ، اور پھر اس کے بعد وہ جیسے ابھی حال ہی میں ہوا 3 مارچ کو یہاں پہ کافی پیسے بکے، لوگ بکے، 3 مارچ کو بھی 12 جی مارچ کو 12 مارچ کو، 3 مارچ کو خاص طور پہ، 12 مارچ کو میں نے فالو نہیں کیا، لیکن 3 مارچ کا مجھے بہت افسوس ہوا جو بھی ہوا یہاں پہ، تو یہ چیزیں چینج ہو سکتا ہے، اللہ کرے چینج آ جائے، جب تک پڑھے لکھے لوگ آ جائیں گے، نہیں آئیں گے تو یہ چینجز نہیں ہوں گی، لیکن جی اسی سے ریلیٹڈ ایک کوشچن جو اس وقت ہمارا بہت ہی کرنٹ ایشو ہے، دا پاکستانیز who are living in abroad, جی جی the present government is want to go to give the right of rights of vote to them. جی جی تو یہ جو آپ لوگوں کو پاکستان کے الیکشن میں ووٹ کا رائٹ جو ملنے جانے کی ایک بات ہو رہی ہے، جی جی اس کے مثبت اثرات آئیں گے یا منفی اثرات آئیں گے؟ سب سے پہلے تو آپ دیکھیں سب سے پروفیٹیبل بزنس جو ہے 3rd ورلڈ کنٹریز میں کون سا بزنس ہے؟ ابھی ہم لوگ، میرے حساب آپ کے خیال میں پالیٹکس ہی ہے، میرے خیال میں بھی یہی ہے۔ اب کچھ انفارچونیٹلی کچھ لوگ سکسیسفل نہیں ہو سکے اپنی اپنی فیلڈس میں، ٹھیک ہے، اور کچھ لوگ بہت سکسیسفل بھی ہیں وہاں پہ، تو ان کے لیے بڑا ایک پروفیٹیبل بزنس ہے کہ پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیا جائے، یہ تو ایک بیسک سی بات ہے، اور اس کے پیچھے ان کی جو سوچ ہے، امریکن ووٹ کا حق بھی ان کے پاس ہے، پاکستانی بھی چاہتے ہیں، حالانکہ پاکستان سے بیسیکلی ان کا یہاں پہ کوئی وہ نہیں ہے، اس کے علاوہ کہ اپنے رشتہ داروں کو پیسے بھیجتے ہیں، اور کوئی تعلق نہیں ہے کسی کا، یہاں آ کے اس قسم کے 5 اسٹار ہوٹلوں میں ہم لوگ ٹھہرتے ہیں، پیسے خرچ کرتے ہیں، اس کے علاوہ ہمارا کوئی رول نہیں ہے۔ یہ تو وہی بات ہوگی وڈیرے کو پتہ نہیں، اور وہ اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے، منسٹری پورٹ فولیو لے کے بیٹھا ہوا کوئی، ایون ووٹ پہ مور لگانا بھی نہیں آتی، ووٹ پہ مور لگانا بھی آتی، 7 ووٹ ریجیکٹ ہوئے ہیں آپ لوگوں کی سینٹ کے اندر، دس از ویری بیڈ۔ تو اسی طریقے سے کچھ وہاں پاکستانی ہیں جن کی وہاں نہیں چل سکتی، تو وہ پریشرائز کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت موجودہ حکومت جو ہے یہ ان کے کافی انہوں نے اپنے ممبر بنا لیے ہیں وہاں پہ، تو شاید یہ ان کو سپورٹ کریں، اور اس میں یہ ہے کہ بیسیکلی اٹس آل بہت سارے امپورٹڈ جو لیکن بیسیکلی یہ سب پیسے بنانے کا چکر ہے، ویری اوپنلی، اس کو لوگ بہت برا مانیں گے میری ان باتوں کو، لیکن یہ پیسے بنانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ووٹنگ رائٹ اس بندے کو ملنا چاہیے جو اس ملک میں رہتا ہو، ٹھیک ہے، اس کو نہیں ملنا چاہیے جو خالی پیدا ہوا۔ ڈوئل نیشنلٹی از ون تھنگ، ووٹنگ رائٹ از ادر تھنگ، دیٹ از مائی پوائنٹ آف ویو۔ اوکے، بٹ اس کا مس یوز ہوگا فیوچر کے اندر، ٹھیک ہے، کمپیوٹر سسٹم سے ووٹنگ ہوگی، اس کے اندر فراڈ کا چانس ہوگا، لوگ ہاریں گے بھی جیتیں گے بھی، ایک پرابلم آپ لوگ کریٹ کر رہے ہیں اپنے لیے فیوچر کے اندر۔ آپ یاد رکھیں اگر یہ ہو گیا، آپ لوگ یہ جو مجھ سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ 5-7 سال بعد اگر انفارچونیٹلی اللہ نہ کرے ایسا ہو جائے، ووٹ کا حق مل جائے ہر بندے کو جو ملک سے باہر ہے، اتنا بڑی دھاندلی ہوگی کہ آپ لوگ اس کو
समझ नहीं पाओगे ये हो क्या गया है। आप अभी तो चौधरियों और वडेरों से जान छुड़ाने के चक्कर में हो और अभी नहीं छुड़ा सकते वो भी, लेकिन फिर बाहर के जो चौधरी बैठे हैं ना जो दूसरे मुल्कों में, वो आप लोगों की सालमियत पे बहुत ज़बरदस्त किस्म का वार करेंगे, क्योंकि उनके ताल्लुकात दूसरी गवर्नमेंट से भी हैं। ठीक है। और ये एक बहुत बेवकूफ़ी होगी अगर फॉरेन पाकिस्तानीज़ मैं कहूँगा उनको अगर आप वोटिंग राइट दें। आपका मतलब कहने का ये है कि अगर उनको वोट का राइट दिया जाता है और वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट में, उसके बाद उनका अगला मुतालबा ये होगा कि वो पाकिस्तान की पार्लियामेंट का हिस्सा बने। बिल्कुल होगा, मिनिस्ट्री मांगेंगे, पार्लियामेंट मांगेंगे, फिर वो अपनी वोट पावर के ऊपर बात करेंगे आपसे, नेगोशिएट करेंगे चीज़ें। हो सकता है आपसे कोई टैरिफ मांगे, कोई चीज़ मांगे, मुझे नहीं पता। ये सब जो है you know, highly criminal minded people are there in this world actually, and you don't know who's using who. So being a real Pakistani, what I'm telling you this thing, you know, जो कुछ मैं सोचता हूँ ये हो सकता है, पॉसिबल है, क्योंकि मैंने माजी में being a real Pakistani मैंने यहाँ चेंज होते हुए देखा, अपने कराची को चेंज होते हुए देखा। किस नाम पे हम 30 साल पहले एक तहरीक चली थी, इत्तफाक से मैं चला गया था यहाँ से। जो मेरे दोस्त बहुत गरीब होते थे लेकिन वो गुंडे थे, आज वो मुझसे मिलते हैं तो वो बड़े बड़े महलों में रह रहे हैं वो, हालांकि उन्होंने तो हमारे साथ उन्होंने कॉलेज भी नहीं पास किया हमारे दोस्तों ने, ठीक है, लेकिन वो आज मज़े कर रहे हैं। और जो मेरे दोस्त हैं डॉक्टर बन गए थे, डीजे में पढ़ते थे, जो भी वो इस किस्म के लोग हैं, वो बेचारे अभी भी मुझसे मिलने आए। इस दफ़ा एक दोस्त आए, इफ्तिखार मेरे दोस्त हैं, यू नो, ही मतलब जीनियस यू नो किड दैट टाइम। और वो डॉक्टर है बेचारा, वो थोड़े से पैसे कमा रहा है, अपने मज़े कर रहा है वो, बट ही इज़ हैप्पी। तो कहने का मकसद ये है कि मेरे वो साथी, वो दोस्त जिनको कुछ नहीं आता था, वो मिलियनर हैं, और जो बड़े पढ़े लिखे बनते थे या थे या हैं, अभी भी इंटेलिजेंट हैं, एब्सोल्युटली, दे स्टैंड नोवेयर। ना उनके पास पेंशन है, ना कुछ है, ना कोई चीज़ है, ना फ्यूचर है। मतलब इसका ये कहने का आपका जो, मैं इसमें से अगर कोई चीज़ कैलकुलेट करने की कोशिश करूं या किसी कंक्लूजन पे जाने की कोशिश करूं तो वो ये है कि पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल जो प्रोफेशन है वो एक तरह से सिर्फ टू अर्न द मनी वाला एक प्रोफेशन है, इसमें सर्विस का कोई अंसर नहीं है। सर्विस का एब्सोल्युटली कोई अंसर नहीं है, बल्कि बहुत सारे पाकिस्तानी पैसा भी हुंडी से भेजते हैं, आपको पता होगा। बिकॉज कि यार मुझे 2 रुपये या 1 रुपया, आधा रुपया जो है फालतू मिल रहा है, $1 के ऊपर, $1 के ऊपर मिल रहा है, एक्सचेंज रेट में फ़र्क पड़ रहा है। ठीक है। आप अगर पूरे रेमिटेंस उठा के देख लें तो ज़्यादा पैसे जो है दूसरे कंट्रियों से वो हुंडी से आता है। अगर सच्चे पाकिस्तानी हो तो पहले यार पाकिस्तान में लीगल पैसा बनाओ, 100% या लीगल चीज़ें भेजो, ठीक है, इस मुल्क की इकानमी को स्ट्रेंथ करो। ये नहीं कि मुझे वोटिंग राइट चाहिए और मैं कल को मेरा जी परमिट अप्रूव होना चाहिए, मेरा बिजली घर लगना चाहिए, मेरी ये इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। मुझे आपके ख्याल में फिर ये सजेशन दी जा सकती है आपकी तरफ से कि जो आदमी यहाँ आकर वोटिंग राइट मांग रहा है वो वहाँ से अपनी सिटीजनशिप को विड्रॉ कर ले? लेकिन ये होने नहीं देंगे। ये लोग बड़े कैलकुलेटेड गेम कर रहे हैं। ये सबसे पहले तो वोटिंग राइट मांग रहे हैं, उसके बाद इनकी अगली कैलकुलेटेड गेम होगी। अगली कैलकुलेटेड गेम होगी कि फिर ये सीट मांगेंगे और ये पास करवा लेंगे, क्योंकि वोट की पावर दिखा के आपको लोगों को ब्लैकमेल करेंगे ये बेसिकली। तो मतलब आपका कहना ये है कि ये वोटिंग राइट जो देने की बात हो रही है, दैट इज़ लाइक अ कॉन्स्पिरेंसी अगेंस्ट द पाकिस्तान, और लाइक नॉट इन द फेवर ऑफ द पाकिस्तान। बिल्कुल, इट्स नॉट इन फेवर ऑफ पाकिस्तान, नंबर 1, और मे बी इट इज़ फॉरेन कंट्री कॉन्स्पिरेंसी, यू नो, जिसके ऊपर ये लोग बिक गए हों। लोगों को ब्रेन वॉश किया है दूसरे कंट्रीज़ के अंदर। आपको नहीं पता किस के क्या ताल्लुकात हैं। कई पाकिस्तानी लोगों ने जो अमेरिका, यूरोप में, उन्होंने किन किन लोगों से शादियां की हुई हैं, किन कंट्रीज़ के लोगों की उनकी स्पाउसेस हैं, उनके हस्बैंड्स हैं, उनकी बीवियां या उनके हस्बैंड्स किन लोगों से बिलोंग करते हैं, मुझे नहीं पता।
لیکن میں صرف یہ اپنی بیکاز میں انالیٹیکل ٹائپ کا بندہ ہوں. میرا کافی گہرا تعلق ڈیموکریٹس سے بھی ہے, ہائی لیول ہائی کمانڈ سے, اور بیکاز آئی سٹ ڈاؤن ود دیم, آئی تھنک لائک دیم. تو میں پاکستان سے محبت کرتا ہوں, میرے دماغ میں یہ بات آئی ہے تو میں ایکسپلین کر رہا ہوں یہ چیز آپ کو. اچھا, آپ نے ظاہر ہے کہ پوری دنیا کا دورہ کیا, پوری دنیا گھومے ہیں آپ, امریکہ میں رہتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ جس طرح ابھی آپ پاکستان تو اپنی ایک جو مٹی سے محبت ہے وہ آپ کو لے کر آئی ہے, لیکن جو امریکن کلچر ہے کہ وہ اپنے ویکیشنز کو جو انجوائے کرتے ہیں تھرو آؤٹ دا ورلڈ. جی جی. تو آپ نے مختلف ملکوں کی جو تہذیب یا مختلف ملکوں کی جو لائف ہے, جی جی, اس کو آپ امریکہ اور پاکستان سے کس حد تک جو ہے ریزمبلنگ دیکھتے ہیں؟ آپ پاکستانی لائف کافی حد تک بہتر ہے کمپیئر ٹو اینی ویئر ان دا ورلڈ. اوکے. کیونکہ سب سے جو اچھی بات ہے, آپ لوگ جو ہیں 11 بجے سو کے اٹھتے ہیں. پوری دنیا جو ہے وہ 5 بجے سو کے اٹھتی ہے. اوکے. تو اس سے زیادہ اور کیا چاہیے آپ کو. اور آپ کی 70% جو فورس ہے وہ کام نہیں کرتی ہے. جمعے کو بینک بند ہوتا ہے, جمعہ پڑھنے جانا ہے. اچھا جی, سنڈے کو بھی بند ہوتا ہے, چھٹی ہے ہماری. سیٹرڈے بھی بند ہوتا ہے. سیٹرڈے بھی بند ہوتا ہے. امریکہ کے ساتھ چلتے ہیں. تو یار یہ اس طرح کام کرو گے آپ لوگ, اتنی تو عیاشی اور کیا چاہیے. آپ جمعہ, ہفتہ, اتوار, پھر اس کے بعد روزے آ جاتے ہیں. تو روزوں میں ہر چیز کو ایمانداری سے کرنا چاہیے. لیکن لوگ کرتے ہیں, وہ روزے رکھتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن وہ کام کے اوپر لیٹ آتے ہیں 1 بجے کہ نہیں وہ ہمارا روزہ تھا. دیٹ از دا بگیسٹ ایکسکیوز. اٹ ہیپن. میں نے پیسے بھیجے تھے کہ روزوں میں بھیجتے سب لوگ, تو لوگوں کو بینک میں بڑی پرابلم ہوتی ہے, چکر لگانے پڑتے ہیں کہ 1 بجے کے بعد بینک کھلتے ہیں یہاں پہ, بند ہو جاتا ہے, اور بند وہاں, مطلب اول تو آتے ہی نہیں ہیں وہ, افطاری اپنا سحری کر کے سوئے ہوتے ہیں, لیٹ آتے ہیں. صاحب نہیں ہے, کلرک نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, نظام دھرم برہم ہے. روزے کا مقصد یہ نہیں ہے. تو میں کہتا ہوں آپ لوگوں کی تو بھائی عیاشی لگی ہوئی ہے اسلام کے نام پہ سب کی. آپ لوگ دیر سے اٹھتے ہو, جاب کرتے ہو, نہیں کرتے ہو, 11 بجے جاتے ہو, 5-6 بجے گھر آ جاتے ہو. گورنمنٹ سیکٹر کے اندر مزے ہیں آپ لوگوں کے, آپ جاؤ نہ جاؤ آپ کے لوگوں کے پیسے ملتے ہیں سب کو. تو اس سے اچھا ملک اور کیا ہوگا یار, لوٹ مچاؤ ادھر. اچھا چلیں, خیر بال آپ کے اس پر جو ہے ہماری کوئی ریزرویشن نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم آپ کی اس بات کو اگر نہ بھی مانیں تب بھی یہ کلچر جو ہے اس میں کوئی نہیں نظر نہیں آ رہی ہے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ جو ایک یہاں ظاہر آپ نے جوانی کا اچھا پیریڈ یہاں گزارا, تو یہاں سے کچھ اچھی یادیں بھی آپ کے ساتھ وابستہ ہیں؟ بہت اچھی یادیں, بہت اچھی یادیں. سب سے پہلے تو میں اپنے اس پاکستان کا, اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا, چنا اس ملک میں پیدا ہوا میں. میرے پیرنٹس, میرے بہن بھائی, آپ جیسے دوست, آپ کو میں 40 سال سے جانتا ہوں. تو ایسے کافی. آپ کے فادر کا ذکر بھی میں کرنا چاہوں گا. تو جی کریں بالکل. تو آپ سے سنوں گا تو زیادہ اچھا لگے گا. میرے والد صاحب بہت بڑے امیگرنٹ تھے انڈیا سے بیسیکلی, اور کراچی میں سیٹل ہوئے. ہی واز آرٹسٹ, پینٹر. آرٹسٹ ہے, بٹ ہی ہیو a lot of students. Oh yes, ماشاء اللہ, کافی عرصے پرانی بات. وامق صاحب جو ہے وہ ندیم وامق صاحب کے والد تھے, اور ان کا بہت بڑا اسکول تھا, وامق آرٹ اسکول, جو منظور کالونی کے پاس, اور اس میں سے ہزاروں لوگ جو ہے وہ پاس آؤٹ ہوئے ہیں. وامق صاحب ان کے صاحبزادے ہیں, اور یہ جو بڑے باپ کا بیٹا بھی بڑا ہی ہوتا ہے, تو وہ ثبوت یہاں نظر بھی آ رہا ہے. ایسی بات نہیں ہے. تھینک یو فار دا کمنٹس. آئی ایم سو ہمبل آلویز. اینڈ دیکھیں جی, اسلام بیسیکلی آپ کو کوئی چیز, اور ہم فالو کریں یا نہ کریں, فارن کنٹریز میں جو پاکستانی رہتے ہیں, میجورٹی آف دیٹ دے آر ویری ہمبل, دے ویری لو کی. اسلام کے جو بنیادی اصول ہیں اس پہ عمل کرتے ہیں ہم لوگ سب. ہمارے بچے کرتے ہیں. ہمارے بچوں کو جھوٹ بولنا نہیں آتا. جتنے موسٹ آف دا کڈس آر لیونگ ابراڈ, پاکستانی کڈس,
I mean, they are different. They follow Islam. You guys are, जी. नहीं, वो तो आपने ठीक फरमाया. उसकी वजह ये कि वहाँ झूठ का अंसर कम है और यहाँ झूठ का अंसर बज़ाहिर तो है ही नहीं, लेकिन बबातिन जो है हर चीज़ में ही है. बात यह है कि हम लोग इतनी सख्त बातें कर रहे हैं, पता नहीं है आप लोग अब तक टीवी तोड़ चुके होंगे. नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है. जी जी. ये मीडिया, फ्री मीडिया का ज़माना है और ये जितनी भी बातें हैं ये हमारे मुख्तलिफ शोरा ने, उद्बा ने, अफसाना निगारों ने, मंटो ने उस दौर में वो लिखा तो बहुत कुछ था. हबीब जालिब ने वो सब कुछ लिखा जो उस दौर में देखा और आज भी बहुत सारे लोग वो लिख रहे हैं. ये है कि बोलने वाले ज़रा कम बोलते हैं, लेकिन बोलने वाले भी जहाँ बोलना होता है वहाँ ज़रूर बोलते हैं. आप चूँकि एक अमेरिकन शहरी जो है वो जब इस तरह की गुफ्तगू कर रहा है तो हो सकता है उसे लोग सख्त समझ सकते हों, लेकिन अदरवाइज़ तो ये है कि जो यहाँ भी सच लिखना, सच बोलना, सच को बर्दाश्त करना, वो सारा एक कल्चर. देखिए जी, मैं बेसिकली मेरा किसी पे क्रिटिसाइज़ करने का मकसद नहीं है. मैंने अगर किसी का दिल दुखाया हो अपनी गुफ्तगू से माफ़ी चाहता हूँ. बेसिकली मैं जो महसूस कर रहा था, मैंने वो आपने क्वेश्चन किया, मैंने सच्चाई से उसके जवाब दिए. जो मेन जो चीज़ है इस गुफ्तगू के अंदर जो हुई वो ये हुई कि पाकिस्तानी लिविंग अब्रॉड, दे हैव अ ड्यूल नेशनलिटी इन सम कंट्रीज़, they should get the voting right or not. My idea is that, I mean, my thinking is that what I see, because मेरा काम इस किस्म का है कि मैं फ्यूचर को देखता हूँ हमेशा कि करप्शन के समंदर खुल जाएंगे अगर ऐसा हो गया तो. लेकिन मैं एक बंदा हूँ, तो कहते हैं कि एक समंदर के पास एक बंदा जो है फिश बाहर आ रही थी तो एक को वापस फेंक रहा था. तो किसी ने कहा कि यार इतनी सारी मछलियाँ तड़प रही हैं, मर रही हैं, तुम एक वो क्यों कर रहे हो, एक को छोड़ो मरने दो. उसने कहा नहीं, कम से कम इसकी जान बच रही है. तो मैं एक वायदा आदमी हूँ, बोल रहा हूँ इसके अंदर. असर होता है या नहीं होता, हो सकता है कि वो शेर है ना कि हम अकेले ही चले थे, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग आते गए और कारवां बनता गया. काश इंशाल्लाह इस तरह की बात लोगों के समझ में आ जाए और लोग इस पे एक्शन कर सकें. थैंक यू वेरी मच. खुद पाकिस्तानियों की समझ में आ जाए तो. जी जी. अच्छा चलिए, वक्त वो आपके साथ बहुत शुक्रिया. हमने मुख्तसर लिया था. चलते चलते कोई एक ऐसा मैसेज छोटा सा जो हमारे नाजरीन को आप देना चाहें. नाजरीन कोशिश करें, बच्चों को पढ़ाएं. बाहर बहुत सारे स्कॉलरशिप होती हैं बच्चों के लिए बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर. आप लोग इनके कॉन्सुलेट्स या एम्बेसी से पता करें, इंटरनेट पे चीज़ें मौजूद हैं. NYU या ऑक्सफोर्ड, हार्वर्ड, इस किस्म की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये फ्री कोर्सेज देती हैं, फ्री सर्टिफिकेट कोर्सेज होती हैं. तो इसका आप फ़ायदा उठाएं. पूरे बच्चों का हर फील्ड में है. हाई मेडिकल फील्ड में, टेक्नोलॉजी के अंदर इनके फ्री कोर्सेज होते हैं. मैं कहूँगा कि इस पूरी गुफ्तगू में अगर आप अपने बच्चे को बताएं, गूगल करके सर्च करें और हार्वर्ड का एक पर्टिकुलरली 2-3 सब्जेक्ट्स में फ्री सर्टिफिकेशन करा ले अपने आप को, दैट वुड बी गुड स्टार्ट फॉर हिज लाइफ. तो ये मेरा पैगाम है. थैंक यू वेरी मच. नाज़रीन, नदीम वामिद की गुफ्तगू आपने सुनी और नदीम वामिद वो सच्चे पाकिस्तानी ये गुफ्तगू में नज़र आए कि जिन्होंने तल्ख़ हक़ाइक़ पर बहुत खुलकर गुफ्तगू की और एक बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानी की हैसियत से उन्होंने उस तल्ख़ बात का ज़िक्र भी किया कि जो लोग पाकिस्तान में वोट का राइट चाहते हैं या जिन्हें वोट का हक़ दिया जाना या दिया जा रहा है, वो पाकिस्तान को फेवर नहीं करेगा. उसके पीछे बहुत सारे मकासद हो सकते हैं. उसके पीछे कोई इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेंसी हो सकती है. तो इतनी तल्ख़ और इतनी सच्ची बात एक सच्चा पाकिस्तानी ही कर सकता है. मुझे इजाज़त दीजिए.
آئندہ پھر کسی نئے مہمان کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی.